السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پانچ دعائیں سب کو سکھایا کرتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پانچ دعائیں سب کو سکھایا کرتے تھے۔ آج انشاءاللہ وہ دعائیں پڑھیں گے، ساتھ ساتھ ان کا ترجمہ بھی پڑھتے جائیں گے۔ دعائیں شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں وہ دعائیں اور ساتھ ساتھ ان کا ترجمہ بھی پڑھتے جائیں گے۔ اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اے میرے پیارے اللہ مجھے معاف فرما دیجئے۔ وارحمنی، وارحمنی، اور مجھ پر رحم فرمائیے۔ واہدنی، واہدنی، اور مجھے سیدھے راستے پر چلائیے۔ وعافنی، وعافنی، اور مجھے عافیت دیجئے۔ وارزقنی، وارزقنی، اور مجھے روزی عطا فرمائیے۔ یہ صحیح مسلم اور حدیث نمبر 6850 میں موجود ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔